السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ آج کے موسم کی تازہ اپڈیٹ آپ لوگوں کے لیے لے کر آیا ہوں۔ اس سے پہلے جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو بھی لائک کریں۔ چلو اب موسم کی تازہ صورتحال کو جان لیتے ہیں۔ 20 سے 23 جون کے دوران ملک میں وقفے سے بڑی مونسون بارشوں کی پیشگوئی ہے۔ محکمہ موسمیات پاکستان کے ترجمان کے مطابق مرطوب ہوائیں خلیج بنگال اور بحیرہ عرب سے ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں داخل ہوں گی۔ مغربی ہواؤں کا سلسلہ بھی 20 جون سے ملک کے بالائی علاقوں پر اثر انداز ہونے کا امکان ہے۔ اس کے بعد 20 سے 30 جون کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، مری، گلیات، اسلام آباد، راولپنڈی، اٹک، چکوال، جہلم، میاں والی، سرگودا، حافظ آباد، منڈی بہاؤدین، گجرانوالہ گجرات، سیالکوٹ، نارووال، لاہور، فیصل آباد، جنگ، ٹوبا، ٹیک سنگھ، ہری پور، ایبٹ آباد، مانسہرہ، چترال، دیر، سوات، مالا گنج، گرام شانگلہ، کوہستان، پشاور، مردان، سوابی، نوشہرہ، چارسدہ، باجوڑ، محمد، خیبر، کرم، کوہاٹ، بنو، کرک، ڈیرہ اسماعیل خان اور وزیرستان میں آندھی، چکر اور گرج چمک کے ساتھ وقفے سے بارش کا امکان ہے۔ اس دوران چند مقامات پر تیز بارش، ژالہ باری بھی توقع کی جا رہی ہے۔ 21 سے 3 جون کے دوران صوب، پرکھان، موساخیل، کالات، ڈیرہ غازی خان، ملتان، بہاولپور اور ساہیوال میں آندھی، چکر اور گرج چمک کے ساتھ وقفے سے بارش کی توقع ہے۔ 22 سے 24 جون کے دوران سکھر، لاڑکانہ، داؤد، چک آباد میں آندھی، چکر چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران اسلام آباد، راولپنڈی، گجرانوالہ میں اربن فلڈنگ کا بھی خطرہ ہے۔ آج کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اب نیکسٹ آپ کو کل موسم کی صورتحال کے بارے میں بتایا جائے گا۔ اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔